बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आजकल बहुत ज़्यादा अहम मामलात जो हैं वो ज़ेरे डिस्कस हैं। और जैसा कि आपको इल्म है कि ईमान मज़ारी ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे एक बहुत संगीन नोयत का इल्ज़ाम लगाया, और उनका इल्ज़ाम ये है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर ने उन्हें हरास किया है। और हरासमेंट की एप्लीकेशन जो है वो बाकायदा जमा भी करा दी है, और उस पर भी एक तनाज़ा जन्म ले चुका है। और इसी दौरान ईमान मज़ारी की जानिब से जो है वो सुप्रीम जुडिशल कौंसल से भी रजू किया गया है। और सुप्रीम जुडिशल कौंसल में ये मुद्दा इख्तियार किया गया है कि जी वही हरासमेंट ही। अब वजह एक ही है, हरासमेंट। क्या हरासमेंट हुई? मुझे समझ नहीं आता कि ये जो लिबरल किस्म की ख़वातीन हैं वो तो कुछ भी का जो है उसको हरासमेंट करार दे देती हैं। ईमान मज़ारी ने जो जस्टिस सरफराज डोगर पे एलिगेशन लगाए हैं उनमें से एक एलिगेशन ये है कि जी उन्होंने मेरे मुतल्लिक सेक्सियस्ट कमेंट किए हैं। अब सेक्सियस्ट कमेंट क्या हैं जिसको उन्होंने बकौल ईमान मज़ारी के कि मुझे इन्होंने कहा मेरी बेटी या मेरी बच्ची। अब मैं तो मशरकी रिवायात के हम कायल हैं, और मशरकी रिवायात में जब उम्र से कोई बुज़ुर्ग हो या बड़ा जो होता है वो अपने से कम उम्र ख़वातीन को या लड़कियों को बेटी कहता है, और ये हमारे मशरकी रिवायत में तो यही है। अब जस्टिस सरफराज डोगर की उम्र कितनी और ईमान मज़ारी की उम्र देख ले, वो आज की बच्ची है। अब मैं तो बच्ची कहूँगा तो मेरे ऊपर भी हरासमेंट कर देगी। बहरहाल मतलब एक नौजवान है, नौजवान लड़की हम कह सकते हैं, नौजवान लड़की है। और जस्टिस सरफराज डोगर एक मतलब है बड़ी उम्र के हैं। अब उन्होंने जो है वो उनको कहा मेरी बेटी या मेरी बच्ची। अब ओपन कोर्ट में कहा, मतलब ये तो नहीं है कि उन्होंने फ़ोन पे कहा या कुछ, उनको नहीं, ओपन कोर्ट में कहा कि मेरी बेटी मेरी बच्ची। कल जो बातें मुझसे मंसूब हुई उसमें कुछ चीज़ें गलत रिपोर्ट हुई, लेकिन ईमान मज़ारी को मसला क्या हुआ, मेरी बेटी। उनका ये है कि मुझे मेरी बेटी क्यों कहा, मुझे मेरी बच्ची क्यों कहा। अब कोई इज़्ज़तदार जो ख़तून होती है या लड़की होती है वो तो इसमें खुश होती है कि भाई मुझे जो है वो आनर दी जा रही है, और हमारी मशरकी रिवायात में इसे इज़्ज़त ही कहते हैं, आनर ही कहा जाता है। अब एक ऐसी लड़की जो मेरी बेटी को सेक्सियस्ट कमेंट से तशबीह दे तो इसका मसला मतलब यही है कि फिर उसकी अपनी ही तरबियत में मसला है। और सॉरी टू से ईमान मज़ारी की तरबियत जो है वो लिबरल स्कूल ऑफ थाट और लिबरलिज़म पे हुई है, उनकी मशरकी रिवायात पे नहीं है। कहने को तो ये मज़ारी है, कहने को तो शायद ये बलोच भी आप कह दें, लेकिन बलोची में या बलोचियत में वो ऐसे नहीं होती। जो बलोच तहजीब है, बलोच जो रिवायात है वो मशरकी रिवायात कि बिल्कुल जो है उसकी अक्कासी करती है। जब हम मशरकी रिवायात की बात करते हैं तो शायद हमें अपने बलोच कल्चर को देखना पड़ता है। तो उसमें ख़तून को इज़्ज़त दी गई है, लड़कियों को इज़्ज़त दी गई है। उसमें जो बुज़ुर्ग हैं वो जो लड़कियां हैं उनको बेटियों के नाम से पुकारते हैं, उनके सर पे हाथ फेरते हैं, ठीक। और जो बेटियां अपने बुज़ुर्गों के सामने आती हैं या लड़कियां सामने बुज़ुर्गों के सामने आती हैं तो वो सर पे दुपट्टा ओढ़ती है, ठीक। ये तो हमारी रिवायात है। ईमान मज़ारी बेशक दुपट्टा ना ओढ़े, उसकी अपनी मर्जी है, लेकिन लफ्ज़ बेटी पे उसको मतलब समझ से बाला तर है, मैं नहीं समझ सका। आप मुझे ज़रूर अपना फीडबैक ज़रूर देना है कि किसी को अगर कह दिया जाए, एक बुज़ुर्ग जो है वो किसी नौजवान लड़की को मेरी बेटी कहे या मेरी बच्ची कहे, तो क्या ये वाकई हरासमेंट है? क्या ये वाकई सेक्सियस्ट कमेंट है? बकौल उसके कि जी मैं तो प्रोफेशनल वकील हूँ, मुझे वो जो है वो लायर कह सकते थे, मुझे मेरी बेटी क्यों कहा। तो ये बेसिकली एक लिबरल एजेंडा है जिसको इन्होंने टोक किया हुआ है। और बकौल अलेक्जेंडर डोगन एक फ़िलासफ़र है, उनके बकौल के लिबरलिज़म जो है वो वर्स्ट माइंड की जो है वो एक शक्ल है। और हकीकत में भी हम यही देख रहे हैं कि जो ईमान मज़ारी की जानिब से। बहरहाल अब इससे आगे भी हम चलते हैं। हुआ क्या,
پہلے جسٹس سرفراز ڈوگر نے اس سے قبل ریمارکس دیے تھے، اور ان کے بقول کہ میرا ایک ریمارکس کہ اگر میں پکڑ لوں نا، تو ہادی کو، ان کے شوہر کو کہا تھا اگر میں ان کو پکڑ لوں تو کیوں نہ توہین عدالت، تو پکڑ لوں والا جو کمنٹ ہے بقول چیف جسٹس سرفراز ڈوگر، وہ بھی غلط بھی مجھ سے منسوب کیا گیا ہے، میں نے ایسا نہیں کہا۔ تو بہرحال ان سے اگر کوئی غلطی ہوئی بھی صحیح تو انہوں نے معذرت بھی کی اور اوپن کورٹ میں کی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو چارج شیٹ کر دیں اور اس پہ ہراسمنٹ کا جو ہے ایلیگیشن لگا دیں۔ تو بہرحال اب درخواست دائر کی گئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ ہراسمنٹ کمیٹی ہے، اس کو درخواست فارورڈ ہوئی، تو اس پہ بھی اب تنازع جنم لے چکا ہے۔ کہتے ہیں جی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی ہراسمنٹ کمیٹی ہے، اس سمن رفت جو ہے اس کی سربراہ ہیں، اور سردار جو ہے اعجاز اسحاق اور وہ طاہر ارباب اس کے ممبر ہیں، اور اس کمیٹی میں نے اس کو ٹیک اپ بھی کر لیا ہے۔ جبکہ دوسرا اسکول آف تھاٹ یہ کہہ رہا ہے، دوسری طرف سے یہ اوپینین آ رہی ہے کہ جب چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے تو ساری کمیٹیاں تحلیل کر دی تھی، نئی کمیٹیاں تشکیل دیں، اور کہتے ہیں نئی کمیٹی کے تحت جو ہے وہ جسٹس سردار انعام امین منہاس جو ہیں وہ ہراسمنٹ کمیٹی کے جو ہیں وہ ہیڈ ہیں، اور انہی کی سربراہی میں ہراسمنٹ کمیٹی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ معاملات کے سمجھ جاتے ہیں، کیونکہ یہ جو تحریک انصاف نے اس پورے معاملے کو ہائی جیک کیا ہوا ہے، اور سردار اعجاز اسحاق، سمن رفت اور کیانی صاحب، محسن اختر کیانی، اور اس طرح کے جو اور جج ہیں، بابر سار ہو گئے، یہ وہ لیٹر باز جج ہیں جن کو شروع سے دن سے اعتراض ہے، اور جب سرفراز ڈوگر ان سے برداشت نہیں ہو رہا، سرفراز ڈوگرز کو جب لایا گیا، یا جو ہے وہ خادم حسین سومرو کو لایا گیا، یا محمد آصف کو لایا گیا بلوچستان ہائی کورٹ سے، تو یہ اعتراض ان کا یہ تھا کہ بھئی ان سے جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہ قبضہ ہو گیا۔ بیسیکلی اسلام آباد ہائی کورٹ پہ یوتھیوں کا قبضہ تھا، عمران ججز کا قبضہ تھا، وہ قبضہ جو ہے ان سے واگزار کرایا گیا ان کو لا کے، تو یہ ان کو برداشت نہیں کرتے، اور آئے دن سردار اعجاز اسحاق جو ہے وہ تو اپنے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے خلاف جو ہے وہ آرڈر کرتے ہیں، اور سمن رفت ہو، اعجاز اسحاق ہو، محسن اختر کیانی ہو، یہ لیٹر باز ججز ہوں، یہ تو براہ راست سرفراز ڈوگر کے خلاف جو ہے وہ سپریم کورٹ میں پرسنل لٹیگیشن میں بھی چلے گئے تھے، جبکہ جج کا ضابطۂ اخلاق مانے ہے کہ آپ پرسنل لٹیگیشن میں نہیں جا سکتے۔ تو بہرحال اب معاملہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ سرفراز ڈوگر صاحب جو ہے وہ مطلب اس ٹائم ٹارگٹ ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ جسٹس سرفراز، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر جو ہیں وہ اب سپریم جوڈیشل کونسل کے بھی ممبر بننے جا رہے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ریٹائر ہو رہے ہیں جنید غفار صاحب، اس کے بعد سپریم جوڈیشل کونسل کی حیت تبدیل ہو رہی ہے، تو اس میں جو ہے وہ سرفراز ڈوگر صاحب جو ہیں وہ سینئر جج کے طور کے اوپر جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے وہاں پہ سپریم جوڈیشل کونسل کا حصہ ہوں گے، اور یہ جو باقی ججز ہیں یہ ان کے خلاف ریفرنسز بھی ہیں، تو ممکنہ طور پہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے خلاف یہ پورا پلان، پورا پھندا بنایا گیا۔ پہلے اطہر من اللہ صاحب آتے ہیں، منصور علی شاہ صاحب آتے ہیں، پھر یہ لیٹر باز ججز سامنے آتے ہیں، جب وہ سب فیل ہو جاتے ہیں تو پھر لانچ کیا جاتا ہے ایمان مزاری صاحبہ کو، اور پھر ایمان مزاری نے جو کر دکھایا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ آپ برال اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ معاملہ کیسے اور کس سمت چلتا ہے، لیکن جسٹس سرفراز ڈوگر سے اتنی ہی ریکویسٹ ہے کہ آپ ڈٹے رہیں، یہ ٹرولنگ سے اور ان کے پروپیگنڈے سے گھبرانا نہیں ہے۔ پہلے بھی آپ نے ایک دفعہ کمٹ ہو گئے کورٹ کے اندر، تو پھر آپ کو کس نے کہا تجھیات دیں؟ آپ کو کس نے کہا کہ ان کے سامنے جو ہے وہ آپ وضاحتیں کریں؟ بات یہ ہے کہ ان کے سامنے اگر آپ تجھیح دیں گے، وضاحت کریں گے، تو یہ الٹا اوپر چڑھتے ہیں، یہ ڈٹ جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ جو ہے اس میں مزید دباؤ ڈالو، یہ دباؤ میں آ گئے ہیں۔ میری مثال دیکھیں، مجھے انہوں نے اڈیالہ جیل میں جو ہے وہ مجھ پر تشدد کیا، اور جب تشدد کیا ویری نیکسٹ ڈے میں وہاں پہ اڈیالہ جیل میں موجود تھا۔ ہاں اگر میں نہ جاتا تو یہ ٹرولنگ اور یہ جیت جاتے۔ تو میں یہی کہتا ہوں کہ جوڈیشری کے اندر اب یہ آخری مارکا لڑا جا رہا ہے، تو اس میں جو ہے آپ کو صبر، استقامت اور استقلال کے ساتھ چلنا چاہیے۔ یہ ٹرولنگ، پروپیگنڈا اور ان چیزوں سے نہیں گھبرانا چاہیے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔